نور تیرا سب گھرانا نور کا محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ تشریف لے آئے هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم مولايا صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم.